अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरह यूसुफ की आयत नंबर 30 से लेकर 35 तक। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, वकाला निस्वतुन, और कहने लगी औरतें, फिल मदीनती, शहर में, यानी शहर में औरतें बातें करने लगी। इमरातुल अजीज़ी, के बीवी अजीज़ की, तुराविदु, फिसलाती है, फताह, अपने गुलाम को, अन नफ्सी ही, उसके जी से, यानी फताहा में हाँ की ज़मीर मोनस के लिए, नफ्सी ही में ही की ज़मीर मुज़क्कर के लिए, यानी अजीज़ की बीवी अपने गुलाम को उसके जी से फिसलाती है। कल हमने पढ़ा कि जब अजीज़ मिस्र पर यूसुफ अलैहिस्सलाम की सच्चाई वाज़िया होगी, उसे इस बात का इल्म हो गया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम सच्चे हैं और ज़ुलेखा जो है वह झूठी है। फिर अजीज़ मिस्र ने यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा, आरिस अनहाजा, इस बात से इराज़ कर, यानी इस बात से दरगुजर करना, इस बात को दबाए रखना, इस बात का चर्चा मत करना। लेकिन फिर भी ये बात मिस्र की औरतों में फैल गई। फिर मिस्र की औरतें बातें करने लगी कि अजीज़ की बीवी जो है अपने ही गुलाम को उसके जी से फिसलाती है। का तहकीक शगाफ़हा, मुब्तला हो गई है हुब्बन, इसकी मोहब्बत में। इन्ना बेशक, ला नराहा, हम देखते हैं इसको, यानी यहाँ पर भी हाँ की ज़मीर मोनस के लिए कि हम देखते हैं ज़ुलेखा को फ़ी ज़िलालिम मुबीन, वाज़िया गुमराही में, खुली गुमराही में। फलम्मा, पस जब, सामियत, सुना ज़ुलेखा ने, भी मकरिहिन्ना, उनकी मकर वाली बातों को, यानी यहाँ पर बातों को मकर से तबीर किया, यानी जब ज़ुलेखा ने उनकी मकर भरी बातों को सुना, अरसलत, तो बेजा पैगाम अलैहिन्ना, इनकी तरफ, यानी उनकी तरफ दावत का पैगाम भेजा, उनको दावत पर बुलाया। आदद, और तैयार किया, लाहुन्ना, उनके लिए, मुत्तकान, मसनदे तैयार की, यानी ऐसे फर्शी बिस्तर जिसमें तकिए लगे हुए थे। आतत, और दी, कुल्ला वाहिदिन, इनमें से हर एक को, कुल्ला वाहिदिन, हर एक को, मिनहुन्ना, इन औरतों में से, सिकीनन, छुरी, यानी पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम को घर के अंदर रखा। जब औरतों ने हाथों में छुरियां पकड़ ली, फिर कहने लगी, वकालत, और फिर कहने लगी, अखरुज अलैहिन्ना, निकल इन पर, यानी फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इन औरतों के सामने आ। फलम्मा, पस जब, राइनाहु, देखा उन औरतों ने इसको, यानी हु से मुराद यूसुफ अलैहिस्सलाम, अकबरनाहु, तो बड़ा जाना इसको, यानी इसकी शान को बड़ा ख्याल किया। वक़ताना, और काट लिए, ऐदियहुन्ना, अपने हाथ, यानी जब औरतों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा तो उन पर बेखुदी तारी होगी। इसी कैफियत में उन्होंने छुरियां अपने हाथों पर चला ली। वकुलना, और कहने लगी, हाशा लिल्लाहि, पनाह अल्लाह ताला की, मा हाजा, नहीं है ये, बाशरन, इंसान, यानी फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में कहने लगी कि ये इंसान नहीं है, इन हाजा, नहीं है ये, इल्ला मगर, मालाकुन, फरिश्ता, करीमुन, मुअज़्ज़ज़, बाइज़्ज़त। अब इसका मतलब ये नहीं कि फरिश्ते जो होते हैं वो शक्ल व सूरत में इंसानों से ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, बल्कि उन्होंने ये बात इसलिए कही कि जिस तरह यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, यानी ज़ुलेखा को जुटलाया, जब उसने गुनाह करने की दावत दी तो अपने आप को महफूज रखा, इसलिए उन्होंने कहा ये इंसान नहीं बल्कि ये एक नहायत ही मुअज़्ज़ज़ फरिश्ता है। कालत, तो कहने लगी, फ़ज़ालिकुन्ना अल्लज़ी लुमतुन्नानी फ़ीही, फ़ज़ालिकुन्ना, पस यही है, अल्लज़ी, वो शख्स, लुमतुन्नानी फ़ीही, जिसके बारे में तुम मुझे मलामत करती थी। वालक़द, अलबत्ता तहकीक, रबत्तुहु, मैंने फिसलाया उसको, अन नफ्सी ही, उसके जी से, फ़ातसमा, बस उसने बचा लिया खुद को, यानी ज़ुलेखा ने यह दावत इसलिए तैयार की ताकि वो इन औरतों को बताए
کہ جس کے بارے میں یہ باتیں کر رہی ہیں وہ ظاہر اور باطن کے ایسے حسن سے آراستہ ہے کہ کوئی بھی دل و جان سے اس پر قربان ہو سکتا ہے. یعنی پھر زلیخا نے کہا کہ یہی وہ شخص ہے جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کرتی تھی. میں نے تو اس کو پھسلایا لیکن اس نے اپنے آپ کو بچا لیا. وَلَئِن لَمْ يَفْعَلْ وَلَئِن اور اگر لم یفعل نہ اس نے کیا ما وہ کام آمروہ جس کا میں حکم دیتی ہوں اس کو. یعنی یہاں پر بھی ہو کی ضمیر استمراد یوسف علیہ السلام. آمروہ جس کا میں حکم دیتی ہوں اس کو لا یسجنن تو ضرور قید کر دیا جائے گا ولا یکونن اور یقیناً ہو جائے گا. یعنی لام جو ہے تاکید کے لیے من الصاغرین ذلیل ہونے والوں میں سے. یعنی زلیخا نے کہا کہ اگر اس نے وہ کام نہ کیا جس کا میں اسے حکم دیتی ہوں تو یقیناً یہ قید ہو جائے گا یا پھر ذلیل ہونے والوں میں سے ہو جائے گا. کالا تو کہا یوسف نے ربی اے میرے رب اسجنو قید جو ہے احبو زیادہ پسند ہے الیہ مجھ کو مما اس کام سے یادونانی علیہ جس کی طرف یہ مجھے بلاتی ہے. یعنی یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ قید مجھے جو ہے وہ زیادہ پسند ہے. وَإِلَّا اور اگر نہ تصریف پھیرا انی مجھ سے. یعنی یہ بات یوسف علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہی یعنی اللہ تعالیٰ سے دعا کی. وَإِلَّا اور اگر نہ تصریف تو نے پھیرا انی مجھ سے قیدہ ہننا ان عورتوں کا مگر اسبو علیہنہ تو میں مائل ہو جاؤں گا ان کی طرف. یعنی اسبو میں مائل ہو جاؤں گا علیہنہ ان عورتوں کی طرف واکن اور میں ہو جاؤں گا من الجاہلین جاہلوں میں سے. یعنی یہ دعا یوسف علیہ السلام نے دل میں کی. دعا جو ہے یہ مومن کا ہتھیار ہے. حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن جن 7 آدمیوں کو اپنے سائے میں رکھیں گے اپنا سایہ عطا کریں گے ان میں سے ایک آدمی وہ بھی ہوگا جس کو اگر کسی عورت نے دعوت دی گناہ کی یعنی اپنی طرف مائل کیا لیکن وہ عورت خوبصورت بھی ہو اور صاحب حیثیت بھی ہو لیکن پھر بھی وہ مرد کہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں تو وہ ایسا آدمی ہے جس کو قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اپنے سائے میں جگہ دیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فاستجاب لہ قبول کر لی اس کی دعا ربہ اس کے رب نے. یعنی اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی دعا قبول کر لی. فصرف عنہ دور کر دیا اس سے یعنی عنہ سے مراد یوسف علیہ السلام قاعدہ ہننا ان عورتوں کا مکر انہ بے شک وہ اللہ تعالیٰ ہوا سمیع العلیم سننے والا اور جاننے والا ہے. ثم پھر بدا لاہم ظاہر ہو گیا ان مردوں کے لیے لاہم سے مراد جمع کا صیغہ ثم بدا پھر ظاہر ہو گیا لاہم لوگوں کے لیے من بعد بعد اس کے ما راو الآیاتی جو دیکھی انہوں نے نشانیاں. یعنی پھر نشانیاں دیکھ لینے کے بعد لوگوں کو یہ ظاہر ہو گیا یعنی لوگوں کو یہی بات سمجھ میں آئی لا یسجننہ کہ قید کر دیا جائے اس کو یعنی ہو سے مراد یوسف علیہ السلام حتیٰ حین ایک مقرر وقت تک. یعنی یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی واضح ہو جانے کے بعد بھی یوسف علیہ السلام کو جیل میں رکھا قید میں رکھا تاکہ عزیز مصر یوسف علیہ السلام کو اپنی بیوی سے دور رکھ سکے. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نشانیاں دیکھ لینے کے بعد یعنی اوپر جو ہم نے پڑھا کہ زلیخا نے عورتوں کی دعوت کی یعنی یہ سب نشانیاں دیکھ لینے کے بعد لوگوں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ یوسف علیہ السلام کو کچھ عرصے تک قید میں رکھا جائے. یعنی اللہ تعالیٰ نے بھی یوسف علیہ السلام کی دعا قبول کر لی. یوسف علیہ السلام نے جو دعا کی کہ اللہ تعالیٰ قید جو ہے مجھے زیادہ پسند ہے اس کام سے جس کی طرف یہ مجھے بلاتی ہے یعنی اس گناہ سے قید مجھے زیادہ پسند ہے. اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی دعا قبول کر لی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگوں نے نشانیاں دیکھ لینے کے بعد یہی خیال کیا کہ یوسف علیہ السلام کو کچھ عرصے تک قید میں رکھا جائے تاکہ عزیز مصر اپنی بیوی کو یوسف علیہ السلام سے دور رکھ سکے تاکہ وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب نہ ہو جس کا وہ ارادہ رکھتی ہے. باقی ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے. آگے سے ایک علیحدہ واقعہ شروع ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا
اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔